دیکھو ہمارے حضرت کیا فرماتے تھے جب یہ کھا کے جب بنے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی ہوئی تھی تو ہمارے حضرت کیا فرماتے تھے؟ فرماتے تھے سنت کے راستے پر چلنا، کہ جلسہ جلوس اخبار میں فوٹو، ٹی وی پر فوٹو، نمازیں جا رہی ہیں، داڑھی منڈی ہوئی ہے، ٹکنا چھپا ہوا ہے، کفار کے طریقے پر چل رہے ہیں، موت مار رہے ہیں کھڑے ہو کر، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق ہے. فرمایا کہ میاں اس وقت یہ موقع ہے کہ جذبات گرم ہے، اگر کفار کو نقصان پہنچانا ہے تو داڑھی رکھ لو، اگر داڑھی کے رکھ لینے سے چہرہ بدنما ہوتا تو یہ میرے سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صورت نہ ہوتی. فرمایا کہ یہ کھا کے آئے سب لوگ اتنا تکلیف میں آئے، اور اب تک کتنے لوگوں کا غم ہے، لیکن کسی ایک گھر سے ٹی وی نکلا، فلمیں تو ان کی ہی چل رہی ہیں، ہندوستان کے خلاف بہت ہیں، فلمیں ہندوستان کی چل رہی ہیں، گھر کے اندر شادی بیاہ میں سال گرا، سال گر گیا. جو سال گرا کرتے ہیں اور موسیقی اور گناہ کرتے ہیں، ان کو کوئی بتا دے کہ یہ نیا سسٹم ہوا ہے کہ جس جو انتقال ہوگا آسمان سے ایک پرچی آئے گی، آپ کی شادی کی سالگرہ آج 22ویں سالگرہ ہے، پرسوں آپ کا انتقال ہونے والا ہے، سالگرہ کرو. ارے ایسا ایسا پتا چلتا ہے کہ 70 سال کا ہے اور سالگرہ مناتا ہے، کیک کے اوپر 70 موم بتیاں لگی ہوئی ہیں، منہ میں دانت ہے نہیں، تو یہاں سے ہوا نکل رہا ہے، نیچے سے اپنی ہوا نکل رہی ہے، لیکن اللہ کی نافرمانی لازمی ہے. اور پھر وہ کیک لے کر نام محرم کے بعد آتا ہے، کھائے گی پلیز اپنا لیز دے دیجیے، ذرا مجھ سے کچھ بات تو کیجیے، چند منٹ کچھ ڈسکس تو کیجیے. انا للہ و انا الیہ راجعون، ہر بات میں دین کے خلاف. اور پھر چاہتے ہیں کہ چین سکون اور اطمینان مل جائے، پریشانیاں دور ہو جائیں،